پہنچی ہے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کی جانب سے جیالو کو عید کارڈ بھی موصول ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ عید کارڈ پر بینظیر بھٹو تصویر آویزہ ہیں۔ پارٹی کی طرف سے عید کارڈ جیالو کے نام ان کے گھروں میں بھیجے گئے ہیں۔ آپ کو آگاہ کریں ہیں صورتحال سے، عید کا وقت آنے والا ہے اور ایسے میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کی جانب سے جیالوں کو عید کارڈ بھیجنے کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ عید کارڈ موصول ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ عید کارڈ پر بینظیر بھٹو شہید کی تصویر آویزہ ہیں، جبکہ پارٹی کی طرف سے عید کارڈ جیالوں کے نام ان کے گھروں میں بھیجے جا رہے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے اپنی نمائندہ سعدیہ خان سے۔ سعدیہ خان، بتائیے گا کیسا دکھتا ہے یہ عید کارڈ؟ جی بالکل، آپ کو بتاتے ہیں چلو کہ عید کی تیاریاں زور و شور پر ہیں۔ جہاں پر خریداری کی جا رہی ہے وہاں پر ایک اچھی روایت جو ہے سیاسی جماعتوں کی جانب سے، اسپیشلی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو ہے وہ قائم کی ہے کہ ہر سال کی طرح جو ہے اس سال بھی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو اور شری چیئرمین آصف علی زرداری کی جانب سے پاکستان بھر کے جتنے بھی ان کے جالے اور پارٹی کے کارکن ہیں ان کو عید کارڈ بھیجے جا رہے ہیں۔ عید کارڈ پر بینظیر بھٹو کی تصویر ہے، ویزل کے ساتھ وہاں پر نیک جوانوں کا اظہار کیا گیا ہے۔ جب جالوں کے اور کارکنوں کی ہم بات کرتے ہیں تو ان کو کافی زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ بہت شکریہ سعدیہ خان۔